ਸੋਚਣਾ ਵਾਲਾ ਚੌਨ ਇੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਆ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਬੈਗ ਤੱਕ ਹੀ ਲੱਗਣੀ ਨਾਲ ਹੀ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤੇ ਆ ਚੌਧਰੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਇਹਦਾ ਇਫਤਾਰ ਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਇਫਤਾਰੀ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਵਗੈਰਾ ਮਨਾਸਾਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਨਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 8 ਤਰੀਕ 2019 ਸ਼ੁਰੂ ਤੱਕ ਜੀ ਜੀ ਅਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ 'ਚ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇਫਤਾਰੀ ਹੋਣੀ اسلام کے تمثل سے مولا کائنات تیری رضا تیری خوشنودی کے لیے ہم نے روزہ رکھا صبح سے لے کر شام تک بھوک پیاس کو برداشت کیا ہم سب کا بھوکا پیاسا رہنا قبول جی بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دوستو بھنو بھرو میرے طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تساں تے کیو فرام فیملی یوٹیوب چینل شکیل بلاگ جینا میرا چینل سبسکرائب نہیں کیتے ہے ضرور سبسکرائب کر سو شیئر کمنٹ ضرور دسو جنا والا چون ایتھے مسجد وچ موجود ہاں تاں پیچھے بیک تک لگنی نال ہی تے ایتھے انوائٹ کیتے ہے چوہدری رمضان صاحب ہوراں ایدا افطار ہی ہے تے ایتھے افطاری ہن ویڈیو وغیرہ بناسا انشاءاللہ ਅਤੇ ਵੇਖ ਸਕਣੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸੁਰੱਈਆ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਵੈਲਫੇਅਰ ਟੈਸਟ ਅਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਫਿਰ ਸਭ ਕੁਝ ਲਿਖੇ ਆ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਵਗੈਰਾ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਦੱਸਾਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਨਾਲੋ ਨਾਲ ਰਹੇ ਫਿਰ ਜੀ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਇੱਥੇ ਟੋਨ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਇਫਤਾਰੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਨੇ ਨਾ ਹਾਜੀ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੋ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਸਕਣਾ ਅੱਜ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਹਾਲ ਠੀਕ ਹੋ ਖਰੀਦ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਫਤਾਰੀ ਨਾਲ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਦਸਤਰਖਾਨ ਨਾਲ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਸਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਦਸਤਰਖਾਨ 9 ਮਹੀਨੇ ਦੀ 8 ਤਰੀਕ 2019 ਸ਼ੁਰੂ ਤੱਕ ਜੀ ਜੀ ਅਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ 'ਚ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇਫਤਾਰੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਵਜ੍ਹਾ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਫਤਾਰੀ ਕਰਨੇ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਇੱਥੇ ਅੰਦਾਜ਼ਨ ਇਫਤਾਰੀ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕਿੰਨੇ ਅੰਦਾਜ਼ਨ ਹੋਈ ਜਾਣੇ ਨਾ ਘੱਟ ਹੀ ਘੱਟ 250 ਅਤੇ ਕਦਰ ਦੇ 300 ਹੋਈ ਜਾਂਦੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਅਤੀਆ ਕਰੀ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਸਵਾਬ ਬਖਸ਼ਣੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਖਰਤ ਵਾਸਤੇ ਇਹੀ ਕੁਝ ਹੀ ਹੋਣਾ ਇਨਸਾਨ ਨਾਲ ਅਤੇ ਮਜ਼ੀਦ ਮੈਂ ਕਵਰੇਜ ਕਰਸਾਂ ਇਫਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਪਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲਾਈਵ ਕਰਸਾਂ ਬੜੇ قبول فرما کر انہیں اجر عظیم عطا فرما محترم ظہور صاحب اور حاجی محمود صاحب کے جتنے بھی عزیز و اقرباء ابا و اجداد بہن بھائی نان کے داد کے
اس دنیا سے پردہ فرما کے مولا کائنات سارے مرحومین کی کامل اقبال مغفرت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام کل بروز قیامت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما۔ مولا کائنات حاجی محمود صاحب نے اپنے عزیز و اقربا، اپنے والدین، نانکا خاندان، داد کا خاندان، سسرال والے، جملہ مرحومین کے سال ثواب کے لیے 21 قرآن پاک جو میرے ملکی مولا قبول فرما کر ان کے سارے خاندان کی کامل اقبال مغفرت فرما، بالخصوص ان کے والد مرحوم محمد عالم صاحب، یا اللہ وہ ان کے درجات میں بلندیاں قبر پہ انوار و تجلیات کی برسات، والدین کے روحانی فیض و برکات سے اولاد کو ہمیشہ کے لیے مستفید فرما۔ ظہور مول صاحب نے مولا کائنات تیری رضا کے لیے روزہ داروں کے لیے روزہ افطاری کا اہتمام کیا، قبول فرما کر حضر عظیم روزی روزگار کے اندر خیر و برکت دا فرما۔ ہر دو جانب سے دونوں احباب کے مولا کائنات جملہ مرحومین کی مغفرت، جملہ بیماروں کو شفا، کاروبار کے اندر برکتیں، دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرما۔ جو خرچ کیا گیا قبول فرما، جس مال سے خرچ کیا اس مال میں برکتیں عطا فرما، مال کمانے والوں کی خیر فرما، ساری فیملی کی خیر، سب کو صحت سکون سلامتی عطا فرما۔ حاجی محمد مشتاق صاحب کی زیر نگرانی زیر سرپرستی یہ خوبصورت مخلوق خدا کی خدمت کا عمل جو جاری ہے، ساری مولا کائنات اسے قبول فرما کر حاجی صاحب اور ان کی ساری فیملی، ساری ٹیم کو اجر عظیم عطا فرما۔ جتنے بھی احباب اس کار خیر میں حصہ لینے والے، کوشش کاوش کرنے والے، مولا سب کو اجر عظیم عطا فرما، سب کی خدمت کا خلق کو قبول فرما کر سب کو اجر عظیم دنیا اور آخرت کی بلائیاں، روزی روزگار کے اندر خیر و برکت عطا فرما۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے مولا کائنات تیری رضا تیری خوشنودی کے لیے ہم نے روزہ رکھا، صبح سے لے کر شام تک بھوک پیاس کو برداشت کیا، ہم سب کا بھوکا پیاسا رہنا قبول فرما کر مولا کائنات ہم سب کے روزے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، روزے کا پورا پورا اجر و ثواب عطا فرما۔ روزے کی برکت سے، رمضان المبارک کے وسیلہ سے، اس مغفرت کے اشرے کی برکت سے مولا کائنات ہم سب کے سارے مرحومین کی مغفرت فرما، سارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہمارے گناہوں کی معافی عطا فرما، آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا جن جن کے ماں باپ اس دنیا سے پردہ فرما چکے ان کے والدین کی مغفرت فرما، جن کے والدین حیات اولاد کو والدین کی خدمت کی توفیق رفیق عطا فرما۔ مولا کائنات جتنے بھی احباب ہمارے عزیز و اقرباء علیہم اللہ کروں کے اندر، اسپتالوں کے اندر بیمار ہیں، سارے بیماروں کو صحت عطا فرما، بھائی اب صاحب سب کو صحت کلی عطا فرما۔ جتنے بھی احباب نے دعاؤں کے لیے کہا مولا کائنات تمام احباب کی دین دنیا بہتر فرما، مولا کائنات سب کے حال پہ رحم و کرم فرما۔ جملہ جتنے بھی احباب نے دعاؤں کے لیے کہا مولا سب کی جو دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، حاضرین مجلس کی نیک جائز خواہشات پوری فرما، ہم سب کی دعائیں برکت حاجی صاحب اور ان کی ساری ٹیم کے حق میں قبول فرما کر دنیا اور آخرت کی بلائیاں۔ جتنے بھی ہمارے نوجوان یہ خوبصورت انداز میں روزانہ کی بنیاد پہ ڈپٹی کرتے ہیں مولا کائنات سارے جوانوں کی جوانی میں برکتیں عطا فرما، سب کی خدمت خلق کو قبول فرما کر اجر عظیم دنیا اور آخرت کی بلائیاں نصیب فرما۔ مولا کائنات ہماری پیشانیوں کو شہیدوں کا نور رمضان المبارک کے فیض سے مکمل طور پہ فیض یاب فرما، ہمیں زندگی اسلام والی، موت ایمان والی نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔